सारी चीजें डरी के डरी रह जाती है। ना कमाया हुआ साथ जाता है, ना रिश्तेदार साथ जाते हैं। बहुत बहुत इतना होता है रत्नागिरी वालों, गोलम पावस वालों, मिरकरवाड़ा वालों, इतना हो जाता है कि आदमी इसको अपने कंधे पर लाद कर कब्रिस्तान तक लेकर जाता है और मिट्टी डालकर रिश्तेदार पीछे हट जाते। भाई साहब तुम जानो, तुम्हारा काम जाने, हमारी तुम्हारी रिश्तेदारी खत्म, हमारा तुम्हारा ताल्लुक खत्म। क्या लेकर गया ये दुनिया में करने वाला? सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब लाद चलेगा बंजारा। आदमी का है क्या अपना? अगर ये जिंदगी अल्लाह के दीन के काम आ जाती है मेरे बुजुर्गों, हमारी जान हमारा माल ये दीन की निस्बत पर लगता है, इसकी जिंदगी बनती है, आप यकीन मानो ये आखिरत की मेरी आपकी बड़ी जबरदस्त गहरी कमाई बनती है। अल्लाह ताला इस नक्ल हरकत पर, दीन पर चलने वाले को दीन की मेहनत पर देगा क्या, मिलेगा क्या, इसका बेनिफिट क्या, इसका नफा क्या है? ये घर छोड़कर दर दर की ठोकरें खाता है अल्लाह का बंदा। 5 महीने फॉरेन गया दीन की मेहनत को, दीन सीखने के लिए, आलम में सरकार के दीन को चलाने के लिए। घर छोड़ा, बीवी बच्चे छोड़े, दुकान फैक्ट्री कारखाना कारोबार तिजारत मुलाजमत सब छोड़ छाड़ कर ये चिल्ले में 4 महीने में भटकने वाला, ये मकामी आमार, ये 2.5 घंटे की मेहनत, ये घर की तालीम, मस्जिद की तालीम, ये अल्लाह के दीन की निस्बत पर लोगों के दरवाजे दरवाजे जाकर उनकी कड़वी कसीरें सुनना, उनको दीन पर लेकर आना। अल्लाह इस पर इसको देगा क्या, मिलेगा क्या? मेरे बुजुर्गों, अगर इसका बेनिफिट, इसका नफा अल्लाह रब्बुल इज्जत रत्नागिरी वालों और चिपलून वालों अल्लाह दुनिया में जाहिर कर दे, आप यकीन माने खुशी के मारे आदमी की मौत वाक़ई हो जाएगी। इसका तो कलेजा फट जाएगा, मौत वाक़ई हो जाएगी इसकी खुशी की वजह से। जिस तरह से बड़ा भारी सदमा आदमी बर्दाश्त नहीं कर सकता, कभी गम की खबर सुनकर, सदमे की खबर सुनकर आदमी का हार्ट फेल हो जाता है, आदमी की मौत वाक़ई हो जाती है। लोग पूछते भाई साहब क्या हुआ इसको? ये तो हमारे रत्नागिरी का पहलवान आदमी था, अच्छा खासा हट्टा कट्टा तंदुरुस्त तवाना, गया कैसे, मरा कैसे? ये क्या हो गया इसको? इसको कोई बीमारी तो थी नहीं, कैसे उखड़ा है? तो लोग जवाब देते भाई साहब, बोले इसने टेंशन ले लिया, टेंशन, सदमा ले लिया। टेंशन में, सदमे में आदमी खत्म हो जाता है। बाप बूढ़ा हो गया और जवान बेटा है, अब इकलौता एक ही है वो, और बड़े मन्नत मुरादों के बाद मिला उसको 10 साल 20 साल निकाह के बाद में फिर ये पैदा हुआ। अब एक ही बेटा है। अब जब ये बेटा जवान हुआ तो बाप पूरा बुढ़ापा ये दहलीज पर चौखट पर पैर डाल चुका था। अल्लाह का करना बेटे का किसी हादसे में इंतकाल हो जाए, ये जवानी में चला जाए, इस बूढ़े बाप के दिल पर एक चोट लगती है, हाय मेरा जवान बेटा हाथ से निकल गया। वो अपने बेटे के गम में, बेटे की मौत के सदमे में खत्म हो जाता है। मियां बीवी का जो साथ होता है ना, चोली दामन का साथ होता है। वो 20 साल 30 साल 40 साल 50 साल से मियां बीवी साथ रह रहे, एक मोहब्बत उन्स कायम हो जाता है। घर वाली इंतकाल कर जाए ना तो शोर सदमा ले लेता है, यार वो एक तो थी, बेटे तो घास डालते नहीं, पूछते नहीं, बहुएं तो पूछती नहीं, एक वही थी, अजी तुमने खाए क्या, पिए क्या, सोए क्या, सो रहे क्यों नहीं, तुमको क्यों नींद आ रही, क्या तकलीफ है तुमको? लाओ बोले जरा जी मैं तुम्हारा पैर दबा देती, लाओ मैं जरा तुम्हारे सर में तेल डाल दूं। बेचारी वो एक खिदमत गुजार होती है शोहर की। अब घरवाली का इंतकाल हो जाए ना तो शोहर बीवी के गम में 6-8 महीने में वो भी खत्म हो जाता है, उसको सोच कर शोहर का इंतकाल हो जाए, बीवी उसी के फिराक में। तो वही पूछते थे मेरे को, तूने खाई क्या, तूने पी क्या, क्या खाई, क्यों नहीं चल रहा तेरे को खाना, जा जरा चेकअप करा, क्या दवा दे करा। बाकी आजकल बहुएं कहाँ पूछती है सास को, बेटा कहाँ पूछता है माँ बाप को। अब ये शोहर का इंतकाल हो जाए ना, घरवाली सदमा ले लेती है और अपने को शोहर को सोच कर वो भी 6-8 महीने में खत्म हो जाती है। तो जिस तरह से बड़ा भारी सदमा आदमी बर्दाश्त नहीं कर सकता, बिल्कुल इसी तरह बड़ी खुशी भी आदमी बर्दाश्त नहीं कर सकता। हमारे एक बुजुर्ग थे हजरत मौलाना यूनुस साहब नव्वरअल्लाहु मरकदहु, रत्नागिरी वालों, तुम्हारे तो एक देहात से हजरत मौलाना रहमतुल्लाह अलैह को बड़ी मोहब्बत, मुस्तकिल हर साल हजरत करला, राजोरा, मिरकरवाला, गोलप और पावस और साकरी नाटा और लांजा और पूरे इलाके का शिंगार तली सब सफर करते थे हजरत मौलाना यूनुस साहब रहमतुल्लाह अलैह। अल्लाह गरीब के रहमत फरमाए, अल्लाह हजरत को अपनी जगवार रहमत में जगह नसीब फरमाए। हजरत बड़े खुश मिजाज शख्सियत थी। आपने सुना होगा हजरत के बयानात,
थोड़ी देर में अपने मजमे को रुला भी देते थे और हंसा भी देते थे। हजरत मौलाना यूनुस साहब नव्वरअल्लाह मरक़दत लतीफ़ा सुनाया करते थे। एक बनिए ने, लाला जी ने एक इनामी टिकट खरीदा, लॉटरी का टिकट समझ लो, वो इनामी टिकट खरीदा उसने। अल्लाह का करना कि उसको 5 लाख रुपए का इनाम मिला, लेकिन वो जो टिकटों के बेचने वाले होते हैं ना, लॉटरी के एजेंट, उसने अपने आदमी को भेजा, कहा देख ये फला लाला जी का नंबर है ये, उसने ये टिकट खरीदा था, उसको तुझे जाकर 5 लाख रुपए की लॉटरी का इनाम की खुशखबरी सुना दी। अब मेरे बुजुर्गों, उस जमाने ये सब ऑनलाइन ये सब कुछ नहीं था, सारी लिखन पढ़न जो है ना वो चोपड़ी में होती थी, कापी के अंदर। उसने कहा जा खबर दे, तेरे को 5 लाख रुपए इनाम में मिलने वाले हैं। लेकिन का बाबा पूरी बात सुन कर जा, एकदम से तो उसको मत बदला, तेरे को 5 लाख रुपए इनाम में मिलने वाले। अरे वो सुनेगा तो उसका हार्ट फेल हो जाएगा खुशी की वजह से। फिर क्या करना है? का उसको पूछ कोई टिकट खरीदा था? वो कहेगा हाँ खरीदा तो था। का लाला जी मान लो 50,000 का इनाम मिला तो क्या करोगे? फिर लाख बोल, फिर 2 लाख, फिर 3 लाख, इस तरह धीरे धीरे 5 लाख पर लाना। एकदम से 5 लाख कहा तो वो तो सुनकर जाएगा वो। अब ये पहुंचा, का लाला जी कोई टिकट खरीदा तो तुमने इनामी? कहा बाबा बहुत मर्तबा खरीदा, पर कहा अपने मुकद्दर में, बोले किस्मत आजमाता हूँ हमेशा। का लाला जी चलो मान लो, अभी जो तुमने टिकट खरीदा है लॉटरी का इनामी, अगर तुमको 50,000 रुपये का इनाम मिला तो क्या करोगे? लाला जी कहने लगे 50,000 में क्या होता है, महंगाई का जमाना है, ठीक है कुछ किरकोल कर्जे बाजारी है, तेल वाले का, घी वाले का, शक्कर वाले का दे दूंगा बाबा, जान छूटेंगे, चुकता हो जाऊंगा मैं। और अगर लाख रुपए का इनाम मिला तो क्या करोगे? तो लाला जी कहने लगे एक बड़ा कर्जा 1 लाख रुपए का, बहुत जान खा रहा हूं, उठा के दे दूंगा उसको, अपनी जान छूटेगी। और अगर 2 लाख रुपए तुमको इनाम में मिलते तो क्या करोगे? तो लाला जी कहने लगे कि एक छोटा मोटा अपना धंधा व्यापार शुरू कर दूंगा, और 3 लाख इनाम में मिलता है तो क्या करोगे? लाला जी कहने लगे जमीन खरीद दूंगा, आधे पर कुछ हिस्से पर मकान बना लूंगा, बाकी पर खेती करूंगा, अपनी गुजर बसर रोजी रोटी चालू हो जाएगी। और लाला जी अगर 4 लाख रुपये तुमको इनाम में मिलोगे तो करोगे क्या? तो लाला जी कहने लगे फिर तो मैं ट्रैक्टर खरीद लूंगा, दिन भर मेहनत करने की जमीन पर क्या जरूरत है, दिन भर का काम घंटों में करके मैं फारिग हो जाऊंगा। और कहा लाला जी चलो मान लो तुमको अगर 5 लाख रुपये का इनाम मिलता है तो क्या करोगे? तो लाला जी कहने लगे बाबा 50,000 मैं तेरे को दे दूंगा। अब जैसे इसने सुना कि इसको 50,000 मिलने वाले, इसका ही हार्ट फेल हो गया। तो मेरे बुजुर्गों, जिस तरह बड़ा भारी सदमा आदमी बर्दाश्त नहीं कर सकता, बिल्कुल इसी तरह बड़ी खुशी भी आदमी बर्दाश्त नहीं कर सकता। यही वजह कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आमाल के बदले की जगह वो आखिरत को बनाया है। ये दुनिया क्या है बुजुर्गों? दारुल अमल, खेती बोनी का जमाना है। लत्तागिरी वालों, कल अल्लाह वहां मेरे को तुमको नवाजेगा। ओ मेरे बंदो, तुमने हमारे दिन की निस्बत पर घर छोड़ा, बीवी छोड़ी, बच्चे छोड़े, दुकान फैक्ट्री कारखाना छोड़ा, तुमने दर की ठोकरें खाई है हमारे नबी सरकार मदीना को दीन के जिंदा करने के लिए, तुमने तकलीफें बर्दाश्त की है। अब इन तकलीफों का झेलने पर इसका ये बदला, ये बदला, ये बदला। मेरे बुजुर्गों, भाई दोस्तों, ये अल्लाह का बंदा, ये चिपलून वाला, ये गोलकोट वाला, ये कल क़यामत में इसकी तमन्ना करने लगेगा, ए अल्लाह मेरे दाता, मेरे मौला, मेरे परवरदिगार, मेरी सारी जिंदगी और मेरी जिंदगी की एक एक सांस, और मेरे मौला जो भी तूने मेरे को दे रखा था दुनिया में, जान की शक्ल में, माल की शक्ल में, मौला मेरी रत्ती रत्ती, मेरी कौड़ी कौड़ी तेरे दीन के निस्बत पर लुट जाती, लग जाती, खप जाती, मेरी तो ये आखिरत की बड़ी जबरदस्त गहरी कमाई बनती। इस दीन पर चलने वाले को इसकी कीमत का पता उस दिन चलेगा मेरे बुजुर्गों, जब अमल का मौका हाथ से निकल चुका होगा। कल क़यामत में इस दीनदार को, दीन की मेहनत करने वाले को अल्लाह लाकर नबियों के दस्तरखान पर जोड़ेगा। ये उम्मत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, नबियों की, अंबिया की सफों में होगी, अंबिया की शाना बशाना चल रही होगी, और सारी दुनिया देखकर इसको रश करेंगे। भाई साहब, ये इतना बड़ा मजमा, ये इतनी बड़ी तादाद, ये जम्मे गफीर, ये कौन है, कहां से आ गए? ये तो मखसूस लोगों का दस्तरखान है, ये मखसूस लोगों की सफ़े हैं। अंबिया,
صدیقین، شہداء، صالحین، صائمین، وہ اللہ کے مطیع، اللہ کے فرما بردار اور اللہ کے برگزیدہ بندوں کا یہ دسترخوان ہے. اس دسترخوان پر یہ اتنی بڑی تعداد، یہ اتنا بڑا مجمع، یہ جمع غفیر، یہ کس قوم کے نبی ہے؟ یہاں تو سارے معروف چہرے، دیکھو یہ موسیٰ کلیم اللہ، یہ عیسیٰ روح اللہ، یہ ابراہیم خلیل اللہ، یہ نوح نبی اللہ، یہ سیدنا آدم علیہ السلام، یہ حضرت یعقوب علیہ السلام، یہ حضرت یوسف، یہ حضرت شعیب، یہ حضرت زکریا، یہ حضرت لوط، یہ حضرت حزقیل، یہ حضرت صالح، یہ سب معروف چہرے ہیں. کیسے معروف؟ تم کیسے ان کو پہچانتے ہو؟ وہ کہیں گے بھائی صاحب ہم نے ان کے تذکرے اللہ کے پاک کلام میں پائے. قرآن کیا ہے؟ اولین و آخرین کا تذکرہ کرتا ہے. اپنے وقت کے نبی کی زبانی ہم نے ان کے تذکرے سنے کہ ہر آنے والے نبی نے اپنے پہلے نبی کی تصدیق کی ہے. ان کی زبانی ہم نے تذکرے سنے. لیکن یہاں پر تو یہ جمع غفیر، یہ مجمع، یہ اتنی بڑی تعداد، یہ جماعت اتنی بڑی، بھائی صاحب یہ کس قوم کے نبی ہے؟ وہاں کیا سوال اٹھے گا؟ یہ کس قوم کے نبی ہے؟ میرے بزرگوں، رچنا گیری والوں، ان کو یہ بات سمجھائی جائے گی بھائی یہ کسی قوم کے نبی وہی نہیں ہے، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہے. جو حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد آپ کے دین کو، آپ کے دین کی محنت کو، آپ کے دین کی دعوت کو انہوں نے زندگی کا مقصد بنایا تھا. یہ وہ ہیں جنہوں نے اللہ کے دین کے پرچار کے لیے، دین کو زندگیوں میں زندہ کرنے کے لیے، اور یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھٹکی ہوئی امت جو ارتداد کے دروازے پر پہنچ چکی تھی، کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی بیٹیاں اپنی چاہتوں کے پورا کرنے کے پیچھے پڑ کر اپنے ایمان کا یہ سودا کر کر زندگی گزار رہی تھی. ارے یہ وہ ہے، انہوں نے اس صدی میں، اس زمانے میں سرکار مدینہ کے دین کے لیے اپنی جان لگائی، اپنا مال لگایا، اپنے جذبات قربان کیے. انہوں نے دنیا کے چکر کاٹے ہیں. چونکہ کام انہوں نے دنیا میں انبیاء علیہ السلام والا کیا ہے، تو اللہ رب العزت نے بھی یہ طے فرما رکھا ہے کہ میں اپنے ان بندوں کا حشر اور ان کا حساب و کتاب بھی نبیوں کے ساتھ لوں گا. وہاں ہم کو، میرے بزرگوں، ہماری قدر و قیمت کا پتہ چلے گا کب؟ جب عمل کا موقع ہاتھ سے نکل چکا ہوگا. ہمارے حضرت مولانا یونس صاحب نور اللہ مرقدہ فرمایا کرتے تھے، دیکھو بزرگوں، اللہ نے یہ نبیوں والا کام دیا ہے، یہ نقل و حرکت، دعوت و تبلیغ، اس کی قدر کر لو. کیا فرماتے تھے؟ اس کی قدر کرو. آگے فرماتے تھے یہ ایسی مقدس اور مبارک محنت ہے کہ ایک حاملہ عورت، اس کو کہتے ہیں چپلون والو، حاملہ، آبائی شنگار تری والو، خیر داپوڑی منڈنگر والو، کس کو کہتے ہیں؟ حاملہ. حاملہ وہ اللہ کی بندی جس کے پیٹ میں بچہ بن رہا ہو، جس کے پیٹ میں بچہ تیار ہو رہا ہو، وہ بھی اس نقل و حرکت کو، اس چلت پھرت کو، اس دعوت کی محنت کو عظمت کی، عقیدت کی اور محبت بھری نگاہوں سے دیکھے گی. اللہ اس کے پیٹ میں بننے والے بچے کو بھی محروم نہیں چھوڑے گا. یہ ایسی محنت ہے، یہ ایسا کام ہے دین کا، دعوت کا. اور ایک بات سمجھ لو بزرگوں، اللہ دنیا تو ہر کس و ناقص کو دیتا ہے. چور اچکے کو، پاپی کو، زانی کو، شرابی کو، ڈیریے کو. کس کو کہتے ہیں بزرگوں؟ ڈیریا، ناستک. کیا مطلب ناستک کے، ڈیریے کے؟ وہ اللہ کا بندہ جو کسی خدا کو نہیں مانتا، وہ اللہ کے وجود کا انکار کرتا ہے. وہ کہتا ہے دنیا میں اللہ واللہ نام کی کوئی چیز نہیں، یہ نظام کائنات، دنیا کا سسٹم ایٹومیٹک چل رہا ہے، اس سسٹم کا کوئی چلانے والا نہیں ہے. اس کو ناستک کہتے ہیں، ڈیریا. کسی اللہ کو نہیں مانتا، کسی خدا کو. اتنے بڑے پاپی کو بھی اللہ فارم ہاؤس دیتا ہے، باغات دیتا ہے، مال دیتا ہے، بڑھیا مکان، بڑھیا کپڑے، بڑھیا سواریاں. حالانکہ مہا پاپی ہے، سالوں گنتی اس کی پیشانی اللہ کے سامنے نہیں جھکتی. زندگی اس کی گناہوں کے اندر ڈوبی ہوئی ہے، نافرمانی کے اندر. مہا پاپی ہے. لیکن بنگلہ اس کے پاس، پراپرٹی اس کے پاس، کیش اس کے پاس، مال اس کے پاس، زمین اس کے پاس، بینک بیلنس اس کے پاس. وجہ کیا اس کی ہے؟ تو یہ مہا پاپی. اس کی پیشانی کبھی خدا کے سامنے نہیں جھکتی. اذان سن کر بھی یہ مسجد میں آنے کو تیار نہیں. اور دیکھو، ایک فیکٹری تھی تو 4 فیکٹری کا مالک بن گیا. یہ ایک دکان تھی پہلے اس کی، 4 دکان کا یہ مالک بن گیا. وجہ کیا ہے؟ تو مہا پاپی. اذان سن کر اس کی پیشانی اللہ کے سامنے نہیں جھکتی. ہر قسم کی گندگیاں اس کے اندر موجود ہے. لیکن دن بدن اس کی کیپٹل، اس کی پراپرٹی بڑھ رہی ہے. وجہ کیا اس کی؟ اصل میں بزرگوں، اللہ کی نگاہ میں دنیا بے حیثیت اور بے وزن اور بے قیمت اللہ سب کو دیتا ہے. چور اچکے کو، پاپی کو، زانی کو، شرابی کو، ڈیریے کو، بے دین کو، بے نمازی کو، سب کو دیتا ہے. جو اللہ کے دین کا کام کرتے ہیں نا، بیچارہ چلا لگا رہا، 4 مہینے لگا رہا، جان لگا رہا، مال کھپا رہا، اللہ اس کو بھی دیتا ہے.
اور جو دین اور دین کی محنت سے اپنے دامن کو بچاتا ہے انشاءاللہ ماشاءاللہ بولے مولوی صاحب میرے لیے دعا کرو. وہ اپنا اجتماع ہو رہا نا کھیڑ کا, اس اجتماع سے جاؤں گا میں, شعبان میں جاؤں گا, شوال میں جاؤں گا, اپریل میں جاؤں گا, جولائی میں جاؤں گا, اور کچھ جاتا ہوا تھا نہیں. اللہ اس کو بھی دنیا دیتا ہے. یہ نہیں ارے بولے یہ تو کھیڑ کا چپلون کا مہا پاپی ہے, بولے اذان سن کر بھی نہیں آتا بولے ہمارے دربار میں کیا کرنے کا. بولے میرے فرشتوں اس نے وہ اپنی رتنا گیری میونسپل کارپوریشن ہے نا مہانگر پالیکا, اس میں بولے جس نے ٹینڈر داخل کیا ہے, بولے میرے فرشتوں میری عزت کی قسم بولے اس کا ٹینڈر پاس ہی ہونے نہیں دیں گے. کروڑوں کا ٹینڈر ہے نا, بولے دیکھتے کیا کرتا, بولیں گے ہم اس کا ٹینڈر پاس نہیں ہونے دیں گے. اس نے بولے وہ ہائی وے کے اوپر ایک پلاٹ خریدا ہے چپلون بائی پاس پہ, اور اس کا بڑی پلاننگ ہے کہ یہ رو ہاؤس بنانا چاہتا ہے, وہ ہائی وے ٹچ کا. میرے فرشتوں اس کا وہ پلاننگ اپن آگے بڑھنے ہی نہیں دیں گے, ارتھڑا ڈالیں گے, اپن رکاوٹ ڈالیں گے بولے اس کے پلاننگ میں. یہ کوئی ضابطہ اور قانون نہیں اللہ کا, اللہ دنیا سب کو دیتا ہے. اور کتنی پوٹ بھرون, کتنی پیٹ بھر کے, خود اس کو نہیں پتا میں ناٹے کا, لانجا کا, رتنا گیری کا, پاوس اور گودب کا, کرلا راجوڑوں کا کتنا بڑا دھنی کتنا بڑا مالدار ہوں, اس کو خود کو نہیں پتا ہوتا میں رتنا گیری کا کتنا بڑا مالدار ہوں. کیا وجہ اس کی؟ اللہ کی نگاہ میں دنیا بے حیثیت اور بے وزن اور بے قیمت سب کو دیتا ہے اللہ, اپنے ماننے والوں کو بھی اور اپنے نہ ماننے والوں کو بھی. جو دین کا کام کرتے ہیں ان کو بھی دیتا ہے, اور جو دین اور دین کی محنت سے آگے پیچھے کرتے دامن کو بچاتے اللہ ان کے بھی دنیا قدموں میں لا کے ڈال دیتا ہے. دنیا اللہ نمازی کو بھی دیتا ہے اور بے نمازی کو بھی دیتا ہے, سب کو ملتی ہے دنیا, ہر کس کو ناکس کو. اس لیے کہ آقا مدنی کا فرمان ہے, سرکار کا, کالی کملی والے کا, تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر اس دنیا کی ویلیو, اس دنیا کی قیمت اللہ پاک کے نگاہ میں مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی, کتنی رتنا گیری والوں, مچھر کے پر کے جتنی, اگر اس دنیا کی قیمت اللہ کی نگاہ میں مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ اس زمانے کے بے دین کو, پاپی کو, نافرمان کو, بے نمازی کو, دہریے کو ایک گھونٹ بھی پانی تک کا نہ دیتا. جبکہ میرے بزرگوں پانی تو اللہ کی عام نعمت ہے, معمولی نعمت ہے, لیکن آپ یقین جانیے وہ اللہ اپنے اس نافرمان بندے پر پانی کی تھیم, پانی کے قطرے اور پانی کی بوندے تک حرام کر دیتا. لیکن کوئی حیثیت ہے ہی نہیں اللہ کی نگاہ میں دنیا میں, اس لیے اللہ سب کو دیتا ہے دنیا, اپنے ماننے والوں کو بھی اور اپنے نہ ماننے والوں کو بھی, نیکوکاروں کو بھی دیتا ہے اور بھٹکوں کو بھی دیتا ہے, سب کو دیتا ہے دنیا. لیکن ایک بات حضرت مولانا یونس صاحب نور اللہ مرقدو فرمایا کرتے تھے, بزرگوں ایک بات تو تم اپنے ذہنوں میں فٹ کر لو, ذہن نشین کر لو کہ وہ اللہ اپنا دین ہر ایرے گہرے نتو خیرے کو نہیں دیتا. ہاں بہت گہری بات فرماتے تھے حضرت, دنیا سب کو ملتی لیکن دین نہیں ملتا سب کو. اور اس سے آگے عجیب بات فرماتے تھے کہ جس طرح اللہ ہر کس و ناکس کو اپنا دین نہیں دیتا, ہر ایرے گہرے نتو خیرے سے اللہ غیرے نتو خیرے کو اللہ اپنا دین نہیں دیتا, ایسے ہی اللہ ہر ایرے گہرے نتو خیرے سے اپنے دین کا کام بھی نہیں لیتا. یہ بھی عجیب بات ہے. دنیا بھری ہوئی ہے ملک والے, مال والے, ہنر والے, علم والے, استعداد والے, صلاحیت والوں, صلاحیت مندوں کی کوئی کمی نہیں ہے دنیا میں, بھری ہوئی دنیا صلاحیت مندوں سے. لیکن یہ وہ سلیکٹڈ نعمت ہے اللہ کی, یہ وہ چنندہ سرمایہ اللہ کا, دین اور دین کی محنت, دعوت اور دعوت کی محنت جو اللہ سب سے نہیں دیتا. بلکہ میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, میرے دوستوں, جب اللہ اپنے کسی بندے کو نوازنا چاہتا ہے اپنے مخصوص خزانوں سے, وہ اللہ جب کسی کو کچھ گفٹ کرنا چاہتا ہے, جب اللہ اپنے عطایا کے دہانے, اپنے عطایا کے دروازے اپنے بندوں پر کھلوانا چاہتا ہے, اور وہ اللہ جب اپنے بندے سے محبت کرتا ہے تو اس کی علامت یہ ہے, اس کے محبت کرنے کی, اس کے نوازے جانے کی سب سے بڑی علامت یہ اللہ اس کو اپنا دین عطا کرتا ہے, دنیا نہیں دین دیتا ہے. اور یہ بھی سن لو میرے بزرگوں, اللہ پاک دنیا کے دین کے چینل سے اور دین کے راستے سے تو دنیا دے دیتا ہے, لیکن دنیا کے چینل سے کسی کو دین نہیں ملتا. دین کی برکت سے تو دنیا ملتی ہے لیکن دنیا کے راستے سے کسی کو دین نہیں ملتا. تو اللہ کا ضابطہ ہے میرے بزرگوں, وہ اللہ ہر ایرے گہرے نتو خیرے سے اپنے دین کا کام نہیں لیتا. بھری ہوئی دنیا استعداد والوں کی, صلاحیت والوں کی, بولنے والوں کی کوئی کمی نہیں ہے, لیکن یہ اللہ کی چنندہ نعمت ہے, دعوت اور دعوت کی محنت, دین اور دین کی محنت جو اللہ ہر ایک کو نہیں دیتا. بلکہ جب اللہ کسی کو نوازنا چاہتا ہے تو پھر وہ اللہ اس کے بوریے بسترے اٹھواتا ہے, وہ اللہ اس کو
घर से बेघर करता है, वो अल्लाह उसको दर दर की ठोकरें खिलवाता है, वो अल्लाह उसकी जान मान को अपने दीन के लिए कबूल फरमाता है। और बुजुर्गों, ये कोई मेरी तुम्हारी बात नहीं, तो सरकार का फरमान है। आकाए मदनी ताजदार मदीना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, मैं युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन। अल्लाह पाक अपने जिस बंदे के साथ खैर का और भलाई का इरादा फरमाता है, अल्लाह उसको दीन का शऊर अता फरमाता है। अल्लाह पाक उसको दीन की फिरासत देता है, अल्लाह उसके दीन की फहम अता फरमाता है, अल्लाह उसे अपने दीन का काम लेते हैं बुजुर्गों। इसलिए रत्नागिरी वालों, अब सादत समझ कर आओ दावत पर, दावत की मेहनत पर, दीन की मेहनत पर, कि हम रत्नागिरी वाले अल्लाह के दीन के मोहताज है। अल्लाह का दीन हम रत्नागिरी वालों का मोहताज नहीं है। मेरे को और तुमको जरूरत है अल्लाह के दीन की, अल्लाह के दीन को मेरी तुम्हारी कोई जरूरत नहीं। हम इस मैदान में चलेंगे, मेरी तुम्हारी जान लगेगी, मेरा तुम्हारा माल लगेगा, मेरे तुम्हारे जज्बात कुर्बान होंगे। मेरे बुजुर्गों, अल्लाह अल्लाह मेरी मौत, मेरी कब्र, मेरी नजात, मेरी आखिरत, मेरी सकरात, मेरी जन्नत, मेरे जहन्नम के सारे मसले हल करता चला जाएगा। और मैं नहीं करूंगा, दीन पर नहीं आऊंगा, इंशाअल्लाह माशाअल्लाह सोचूंगा, मेरा इरादे में लिखो, ये नहीं आएगा दीन पर। अपनी जात से अपने को दीनदार बनाने की फिक्र नहीं करेगा। मेरे बुजुर्गों, अल्लाह कह रहे, ओ रत्नागिरी वालों, कोई हम तुम्हारे मोहताज तो है नहीं कि तुम करोगे दीन का काम तो तबलीग की गाड़ी चलेगी, तुम नहीं करोगे तो नहीं चलेगी। फरमाया वस्तब्दिल कौमन गैरकुम वला तदुर्रुहु शैआ, तुम नहीं करोगे, मेरी इज्जत की कसम, मैं तुमसे दीन को छोड़कर, दीन की मेहनत को छीनकर दूसरों के हवाले कर दूंगा। और अल्लाह कह रहा है, तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अल्लाह कह रहा है वस्तब्दिल कौमन गैरकुम वला तदुर्रुहु शैआ, तुम दीन पर नहीं आओगे और अपनी जात से अपने को दीनदार नहीं बनाओगे, मेरी इज्जत की कसम मैं नहीं कौम को लाऊंगा, जिन्हें मैं हिदायत की दौलत से माला माल कर दूंगा। और अल्लाह कह रहा है, ओ रत्नागिरी वालों, तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। क्यों? वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह कह रहा है, कोई चीज मेरे कंट्रोल के बाहर की, मैं ये कर सकता, ये नहीं कर सकता। इसलिए आदमी दीन पर और दीन की मेहनत पर अपनी जरूरत समझ कर आए। मैं करूंगा, मेरी नस्लों में अल्लाह दीन के दाई शहदाई लाएगा, मेरा जनाजा ईमान की हालत में उठेगा। मेरे बुजुर्गों, रत्नागिरी वालों, खाते कमाते मरना कोई कमाल नहीं, सारी दुनिया मर रही है खाते कमाते। हाथ रखो कंधे पर, काहे को कमा रहे बाबा इतना? कहेंगे भाई मेरे खाने का मसला है, पेट का। क्यों खा रहा है? तो कहेगा मेरे कमाने का मसला है, कमाने के लिए खा रहा हूं। तो क्या जिंदगी का मकसद मेरे बुजुर्ग को पेट का भर लेना है? अरे वो तो जानवर भी कहीं मुंह मार कर अपना पेट भर लेता है। रत्नागिरी वालों, मैंने और आपने पेट भरा तो कौन सा कमाल किया? कमाल तो ये कि आदमी अपनी आखिरत बनाकर दुनिया से जाए, अपनी कब्र की तैयारी करके दुनिया से जाए। खाते कमाते मरना कोई कमाल नहीं है, सारी दुनिया जा रही, हम और आप मर गए तो कौन सा कमाल किया? कमाल ये जो दीन का काम करते करते, अपने आखिरत की मेहनत, आखिरत की फिक्र करते करते ये दुनिया से जाए। इसलिए कि बुजुर्गों, ये ईमान के साथ चला गया, इसका बेड़ा पार है। और अल्लाह ने कहा, अगर खुदा ना खास्ता ये बेईमानी की मौत मर जाए, सदियां गुजर जाएगी, बड़े से बड़े नबी की सिफारिश भी अपने काम नहीं आएगी। आज मुसलमान बड़े धोखे में पड़ा हुआ है। इसको ये भरम है मैं ईमान वाला हूं, मैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूं। इसको पता है ईमान वाला कहते किसको है, ईमान वाले की अलामत क्या है, ईमान वाला होता कैसा है, ईमान वाले की जिम्मेदारी क्या है। अल्लाह माफ करो, ईमान की अलीफ बात आ सकी, अपने को हवा नहीं लगी। ईमान कहते किसको है? तो बहुत दूर है नबी। और आज ये देखने में आ रहा है किसी का इंतकाल हो जाए, ओ साहब मोहसिन साहब ऐलान करते, मोहसिन साहब बोले ऐलान करो, काय का ऐलान? भाई साहब पूछते काय का ऐलान? बोले अपने वो चौधरी साहब, वो मुकादम साहब, वो फलाह साहब, बोले उनका इंतकाल हो गया। अच्छा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। क्या ऐलान करना है? बोले अपन ने सोचा है, बोले जोहर की नमाज में उनका जनाजा मिलाना, बोले मस्जिद में। और मोहसिन साहब ऐलान करते, भाई वो हमारे चौधरी साहब गांव के, उनका इंतकाल हुआ है और नमाज जनाजा हमारे गांव की फला मस्जिद में पढ़ी जाएगी और फला कब्रिस्तान में उनको दफन किया जाएगा। हमारे यहाँ तो होता है ऐलान, पता नहीं तुम्हारे यहाँ होता कि नहीं होता है ना। और उसके बाद क्या होता है? चलो भाई, लोगों के कान खड़े हो जाते, क्या हुआ? बोले विकेट गई किसकी? तो जब अजान का वक्त ना हो और नए वक्त में इस तरह के घर होता है ना मस्जिद का स्पीकर, अब आदमी चौंक जाता है, बोले गया लगता कोई तो भी। और दूसरा कौन ऐलान होता है? क्या करते हैं ऐलान? तो फला का इंतकाल हुआ है, नमाज जनाजा फला मस्जिद में और फला कब्रिस्तान में तदफीन होगी। अब इस ऐलान के बाद क्या होता है मेरे बुजुर्गों? लोग लग जाते हैं उसकी तजहीज़ और तदफीन की। अरे बुलाओ ना दिलाने वाले को,
اس کو بلایا جاتا ہے. بولے قبر کھودنے والے کو انفارم کرو. بولے ارے وہ میت کا پاس لائے گے. بولے مہانگر پالیکا کا ڈیٹ کا سب اس کے نظر میں لگ جاتا ہے. پورا پریوار پورا گاؤں. اب جو ہے لوگ اس کو اس میت کو مرنے والے کو لوگ غسل دیتے ہیں. پھر کفنایا جاتا ہے. اس کو کفن پہنایا جاتا ہے. سارا گاؤں جمع ہو جاتا. اپنے کندھوں پر اس کو اٹھا کر بڑے اکرام کے ساتھ میں اس کے جنازے کو لوگ مسجد میں لے کر آتے ہیں. لوگ اس کے جنازے پر نماز جنازہ پڑھتے ہیں. لے جا کر اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دیا جاتا ہے. سارا گاؤں سارا رتنا گیری گولوں پر پاؤس اور مٹکرواڑا والے سمجھ رہے تم اپنا مسلمان بھائی تھا. کیوں الیکشن یادی میں بھی اس کا نام مسلمانوں کے لسٹ کے اندر, آدھار کارڈ پر اس کا نام مسلمانوں کے فہرست کے اندر ہے, اور محلے کی کمیٹی اور جماعت کے اندر بھی اس کا نام. بولے اپنے مسجد کا یہ ممبر تھا, اس کا نام مسلمانوں کی یادی کے اندر ہے, اور اللہ کے عرش کے آسمان کے نظام کے اندر اس کا نام آسمانی فہرست سے اور آسمان کے رجسٹر سے خالی ہے کہ یہ کا ایمان والا. ارے تو دنیا کے اندر ہی اپنے ایمان کا سودا کر چکا تھا. ہم کو تم کو کیا پتا میرے تمہارے ساتھ کیا بننے والا ہے. مستقل گھاٹیاں جس سے انسان کو گزرنا ہے, مستقل گھاٹیاں ہے جس سے یہ جائے گا. ہم کو تم کو کیا پتا ہم دنیا سے کس حال میں جائیں گے, کون چل کر مرے گا, کون ڈوب کر مرے گا, کون ایکسیڈنٹ کی موت مرے گا, کون دواخانوں میں ایریا رگڑتے ہوئے دنیا سے جائے گا. میرے بزرگوں میرے کو تم کو کیا پتا تسبیح ہاتھ سے پہلے چھوٹے گی یا دم پہلے نکلے گا, یا تالی منہ سے نکلے گا اور دم ٹوٹے گا. اللہ بہتر جانتا ہے. اور پھر سارا دار و مدار تو اینڈنگ پر ہے, خاتمے پر ہے. انما الاعمال بالخواتیم. یہ اللہ کا بندہ ایمان کے ساتھ گیا, اس کا بیڑا پار. اور اگر یہ بےمانی کی موت مرا, صدیاں گزر جائے گی, بڑے سے بڑے نبی کی سفارش بھی اس کے حق میں کام نہیں آئے گی. صدیاں گزر جائے گی, بڑے سے بڑے نبی کی سفارش اس کے حق میں کام نہیں آئے گی. یہ محنت دعوت کی ہے, نقل و حرکت, یہ ہمارے چھوٹے بڑے اجتماع, یہ چلے 4 مہینے کی جماعتیں, یہ مقامی اعمال, یہ 2.5 گھنٹے کی محنت, یہ گھر کی تعلیم اور مسجد کی تعلیم, یہ مسجد کی آبادی کی محنت, ان سب کا مقصد اور نچوڑ اور خلاصہ یہی ہے کہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو جو آخرت سمجھائی, آخرت کے تعلق سے متفکر اور فکرمند کروانا, یہ امت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اس آخرت کی زندگی کو سامنے رکھ کر زندگی گزارنے والی بن جائے. اور انسان کی آخرت اچھے مکان سے, اچھے کپڑوں سے, اچھے فرنیچروں سے اور اچھے کھانوں سے اور پراپرٹیوں سے اور بینک بیلنس سے اور لینڈ سے اور فارم ہاؤس سے نہیں بنتی. یہ کوئی اللہ کا ضابطہ اور قانون تو نہیں کہ تمہارے رتنا گیری کے اندر ہمارے جس بندے کے پاس ہائی فائی وی آئی پی مکان ہوگا, جس میں گرینائٹ اور ماربل لگا ہوا ہوگا, جس کے پہننے کے کپڑے عمدہ ہوں گے, جس کے پاس بہترین سواریاں مرچڈس اور BMW ہوگی, میرے بزرگوں جس کے گھر میں روزانہ شاندار بہترین نت نئے دسترخوان روزانہ سجتے ہوں گے, تو کوئی قیامت میں ان کو وی آئی پی ٹریٹمنٹ دے گا کہ ارے بولیے تو رتنا گیری کے چیئرمین صاحب, ان کو چیئر پیش کرو. اور اسی ہمارے رتنا گیری کے اندر کوئی اللہ کا بندہ ہنستا حال پھٹے پرانے کپڑوں میں سیدھے سادے مکان میں اگر سادگی کی زندگی گزار کر دنیا سے چلا گیا تو وہ کوئی اللہ اس کو فیل کر دے گا, ریجیکٹ کر دے گا, ناکام کر دے گا. یہ کوئی ضابطہ اور قانون نہیں ہے اللہ کا, بلکہ میرے بزرگوں اللہ کے زندگیوں کے کامیاب بنانے کا ضابطہ وہ اللہ کا دین ہے. یہ اللہ کا دین جس کچے اور پکے مکان میں رہنے والوں کی زندگیوں میں ہوگا, اللہ اس کچے اور پکے مکان میں رہنے والوں کو کامیاب بنا کر بتلائے گا. یہ اللہ کا دین ایک تاجر میں ہوگا, اللہ اس کو چمکائے گا, کامیاب بنائے گا اس کو. اور یہ اللہ کا دین ایک محنت مزدوری کرنے والے کی زندگی میں ہوگا, اللہ اس محنت مزدوری کرنے والے کو کامیاب بنا کر بتائیں گے. چیزیں اصل نہیں ہے, اچھے مکان سے کسی کو عزت نہیں ملتی اور جھوپڑے میں کوئی ذلیل نہیں ہوتا. اللہ کے یہاں کامیابی ناکامیابی عزت اور ذلت کا دار و مدار وہ صرف اللہ کا دین ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اللہ کہہ رہا ہے تمہارے اندر تقویٰ ہوگا, دینداری ہوگی, ہمارا ڈر, ہمارا دھیان, ہمارا خوف ہوگا, تمہاری قیمت ہے ہماری نگاہ پہ, تمہاری قدر ہے. تو یہ محنت دعوت کی زندگیوں میں دین کے زندہ کرنے کی محنت ہے. اور دین آتا ہے طلب اور فکر پر. ہم چاہے نہیں میرے بزرگوں دین پر چلنا. بولے میرے لیے دعا کرو, میرا چلا لگ جائے, میرے 4 مہینے لگ جائے. بولے میں نے ارادہ کیا وہ کھیڑ کا اپنا اجتماع نا, بولے جمعہ کا مبارک دن ہے, بولے میں جاؤں گا وہاں سے 4 مہینے کے لیے. اب یہاں صرف گاڑی کائے پہ چلتی ہے, دعا پر, ارادے پر. دعا کرو بولے. کبھی بولتا ہے مولانا دعا کرو, ابھی نیا نیا نکاح ہوا ہے میرا, بہت خوبصورت بیوی اللہ نے دی ہے میرے کو, اب آپ دعا کرو بولے میں اس کے پاس جایا کروں, میرا دل لگے اس کے ساتھ میں. آدمی گھر والی کے پاس اپنی ضرورت سمجھ کے جاتا ہے. کبھی کہتا ہے مولانا وہ رتنا گیری مارکیٹ بازار پیٹ کے اندر بولے مین ٹھیے کے اوپر ایک زبردست میں نے پلاٹ خریدا ہے, کروڑوں روپے لگ گئے, میں نے وہاں پر ایک شاپنگ پلازا کھولا, مال کھولا ہے. بولے
अब दुआ करो बोल मौलाना आपने तो कभी दुकानदारी की नहीं, सेल्समैनशिप मेरे को नहीं आती, सेलिंग मेरे को नहीं आती, परचेसिंग मेरे को नहीं आता, कलेक्शन मेरे को नहीं आता, काउंटर संभालना मेरे को नहीं आता, आपने तो कभी कुछ इस लाइन का काम किया नहीं। अब दुआ करो करोड़ रुपए लग गए, बोले सारे गाँव की जमीन बेचकर मैंने वो शॉपिंग प्लाजा खरीदा है, आप दुआ करो मेरा दिल लगे वहां पर, मैं वहां जाया करूं, रोजाना अपने मॉल के अंदर हाजिरी दूं बोले, और मेरा दिल लगे काम के अंदर। मेरे बुजुर्ग कभी नहीं कहता किसी को दुआ करो, वहां आदमी अपनी जरूरत समझ कर जाता है, दुकान और फैक्ट्री में अपनी जरूरत समझ कर जाता है, कारखाने में और घरवाली के पास अपनी जरूरत समझ के जाता है। रत्नागिरी वालों हमको क्या हो गया, दीन का मामला आता है तो हमारी गाड़ी दुआ पे चलती है, बोले मेरे लिए दुआ करो मेरा इरादा है। क्या हो गया हमको? अल्लाह कह रहे मेरे बंदे मेरी इज्जत की कसम, उस वक्त तक तुझे अपना दीन नहीं दूंगा जब तक तू अंदर से तलबदार नहीं बनेगा। तुम्हारी दुनिया जब तक हमारे दीन पर बेवजन और बेकीमत नहीं बनेगी, हम तुमको अपना दीन नहीं देंगे। इसलिए कि अल्लाह ताला तौफीक और अताया के दहाने हिदायत के दरवाजे बंदे की तलब और कुड़न पर देता है। साफ कानून से मुकुम वान तुम लहा कारिहुन, रत्नागिरी वालों तुम्हारे अपने अंदर का कोई दायरा ना हो दीन का जिंदा करने का। तुम देख रहे हो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत मुर्तद हो रही, दीन के धज्जियां उड़ रही, दीन के जनाजे निकल रहे, लोग बेदीनी की जिंदगी गुजार रहे हो। इसकी अपनी घर की चार दीवारी बेदीनी की का अड्डा बनी हुई, नाफरमानी का गहवारा बनी हुई है। इसकी घरवाली नाफरमान, इसके जवान बेटे नाफरमान, इनके घर के बूढ़े बड़े नाफरमान, और ये देख रहा हो दीन इसके घर से जनाजा निकल रहा है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और शरीयत का, इसके महल्ले से, इसके बस्ती से, आलम के इंसानों से। और बुजुर्गों हमारा दिल अल्लाह के दीन की बेदीनी पर उड़ता नहीं, हमारे आंसू नहीं निकलते, हमारे दिलो दिमाग पर अंधेपन का पर्दा पड़ चुका हो, हमारा दिल सख्त हो चुका हो, हमारी आंखें खुश्क हो गई, सूख गई, अल्लाह के बंदों की बेदीनी पर हमारी आंख आंसू नहीं बहाती, और हम अपने खाने कमाने में, बच्चे पैदा करने में और मन के चोचले पूरा करने में लगे हुए हो। और फिर ये हमारी गफलत और सुस्ती और कोताही और बेफिक्री के बावजूद अल्लाह अपनी तौफीक हमारे शामिल हाल करे, अल्लाह आपको हिदायत की दौलत से मालामाल करे, अल्लाह हमसे अपने दीन का काम ले, अल्लाह हमको अपने दीन पर चढ़ाए। अल्लाह पूछा है रत्नागिरी वालों क्या हमारा दीन तुम्हारी निगाह में इतना हल्का, इतना तख्ता, इतना खटिया और इतना गिरा पड़ा है कि तुम दीन पर आना न चाहो और हम तुमको जबरदस्ती अपना दीन दे? हमारी इस मेहनत के अंदर जो तालिब होगा ना, अल्लाह उसको कभी महरूम नहीं करेगा, और जो बेतलब होगा अल्लाह उससे कभी अपने दीन का काम नहीं लेगा। हमारे बुजुर्ग हजरत मौलाना यूनुस साहब नव्वरल्लाहु मरकज़हू पल पल पर याद आती है 20 साल पहले की हजरत की एक बात। बड़े तफसील से अबू तालिब का वाकया सुनाते थे अपने मजमे को। कौन है अबू तालिब? क्या माना अबू तालिब का? अबू तालिब का माना तलब करने वाले का बाप। कौन है बुजुर्गो? ये सरकार के चचा है, आका मदनी के सगे चचा है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। और चचा का जो मकाम होता है ना, दर्जा, वो बाप के बराबर सराबर का होता है। बाप इंतकाल कर जाए, बाप की वफात हो जाए तो अब ये चचा बाप के दर्जे में आ जाते हैं, ये चचा टाइम में आ जाते हैं बाप के दर्जे में। हुजूर के चचा है, बड़ी खिदमत की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आपको खिलाया पिलाया, आपकी जरूरतों को पूरा किया, आपके कामकाज में आपका हाथ बटाया, इसलिए कि अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यतीम बनाकर दुनिया में भेजा। आप अपनी वालिदा मोहतरमा माँ आमीना के पेट में थे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त आपके वालिद मोहतरम हज़रत अब्दुल्ला का साया सर से उठ चुका था। आपके दादा है अब्दुल मुत्तलिब, ये आगे बढ़े कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश करूंगा, लेकिन अल्लाह को क्या मंजूर था, वो दादा भी बहुत जल्द चले गए, अल्लाह को प्यारे हो गए। तो अब ये चचा अबू तालिब भी आगे बढ़े कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश करूंगा। बड़ी खिदमत की हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, खिलाया पिलाया, जरूरतों को पूरा किया, आपके कामकाज में आपका हाथ बटाया, आपका साथ दिया, दिलो जान से खिदमत की। यहाँ तक कि ये अम्मा जान है ना माई खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, इनका निकाह पढ़ाया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अबू तालिब ने करवाया निकाह हुजूर का अम्मा जान माई खतीजा से। बहुत खिदमत की दिलो जान से, और बड़े बारवाब आदमी थे, सारे मक्के पर इनकी छाप थी, इनका इंप्रेशन पड़ता था अबू तालिब का। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अगर अबू तालिब होते, चचा के साथ में भतीजा होता, तो मक्के में किसी माई के लाल की क्या मजाल हुजूर पर निगाह उठाकर भी देखे। और इनके मान लोग कभी अबू तालिब की गैर मौजूदगी का फायदा उठाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकेला पाकर कोई हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डांट डपट करता, ये कि बुरा भला कहता, डराता धमकाता, और बाद में अबू तालिब को इसकी भनक लग जाती, ओहो किसी ने मेरे भतीजे के साथ डैशिंग की है, डराया है, धमकाया है, डांट डपट की है, बुरा भला कहा है। ये वहां पहुंचकर उसको पकड़ते अबू तालिब
کہتے کیا سمجھ رکھا ہے تم نے میرے بھتیجے کو, یتیم ہے وہ؟ کہا خبردار جو اس کی طرف آنکھ بھی اٹھائی تو. اور پھر حضور کی خدمت میں حاضر ہوتے, کہتے بھتیجے ٹینشن مت لو, تم خوش ہو جاؤ, فکر مت کرو, میں تمہارا بدلہ لے کر آیا ہوں. کیسا عشق تھا سرکار سے, کیسی محبت تھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو طالب کو, یہ سب کچھ تھا. لیکن میرے بزرگوں, جس دعوت کو, جس تبلیغ کو, جس دین کو, جس محنت کو اور جس ذمہ داری کو لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف فرما ہوئے ہیں, دعوت کی محنت, اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے والی یہ محنت ہے نا, یہ دین کی تبلیغ کا کام, اس دعوت میں, اس تبلیغ میں ابو طالب نے اپنے کو انوالو نہیں کیا, اللہ کے نبی کا ساتھ نہیں دیا, اللہ کے نبی کا ہاتھ نہیں بتایا. ایسے تو دل و جان سے خدمت کی, لیکن جو مقصد تھا دنیا میں نبی کے آنے کا, دعوت, بھٹکی ہوئی امت کو لا کر اللہ سے جوڑنا, اس محنت میں ابو طالب نے حضور کا ساتھ نہیں دیا, آپ کا ہاتھ نہیں بتایا. بتائے رتنا گیری والوں, اس ساتھ نہ دینے کی نحوست, اس ساتھ نہ دینے کا نتیجہ کیا نکلا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا ہونے کے باوجود بھی ابو طالب کو ایمان نہیں ملا, بے ایمانی کی حالت میں, کفر کی حالت میں جنازہ اٹھا ابو طالب کا. یہ ساتھ نہ دینے کی نحوست ہے. آج لوگ کہتے ہیں بھائی صاحب تبلیغ کا کام بہت اچھا ہے, لاکھوں کروڑ اربوں خربوں انسانوں کی زندگی تبلیغ نے بدلائی, ہمارا رتنا گیری ضلع کیا تھا, کیا حال تھا, مسلمان پہچانا نہیں جاتا تھا بولے رتنا گیری کے اندر. تبلیغ سے پہلے ہمارے علاقے کا حال دیکھو. آج اللہ نے کام کی برکت سے مسجدوں کو آباد کیا, مدرسوں کو آباد کیا, علماء کرام کا جال بچھا دیا علاقے کے اندر, مکاتب کا نظام قائم ہو گیا. میرے بزرگوں, ہم کو اس کی مانیتا ہے. آدمی اقرار کرتا ہے کہ واقعی لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں انسانوں کی زندگی تبلیغ نے بدل ڈالی. کتنے شرابیوں نے شراب سے توبہ کی, کتنے حرام کمانے والوں نے حرام کمانے سے توبہ کر لی. کتنے ایسی بستیاں جس کے اندر مرد کیا, عورتیں کیا, بوڑھے کیا, جوان کیا, شراب بنانا, شراب پینا, شراب بیچنا ان کا پیشہ تھا. وہ گاؤں کے گاؤں نے شراب کے بنانے سے, شراب کے بیچنے سے, شراب کے پینے سے توبہ کر لی. یہ حال تھا بستیوں کا. آدمی اللہ کو نہیں پہچانتا تھا, چہرے سے بھی نہیں پہچانا جاتا تھا کہ ایمان والا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امت. یہ اس کا نام پوچھے تو ڈونڈو بھائی, گنپت بھائی, دگڑو بھائی, پھتو بھائی, راجو بھائی, ایسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کی کا نام ہوتا تھا. اس کے گھر کی شادی بیاہ دیکھو تو دور تک پتہ نہیں چلتا تھا یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی بیٹی کا نکاح ہو رہا ہے. مسلمان پوری اپنی شناخت کھو چکا تھا. ہم لوگ کہتے ہیں تبلیغ نے واقعی میں چار چاند لگا دیے. اور پھر ہمارے رتنا گیری کا پرانا حضرت جی کا اجتماع, اس سے تو اللہ نے رتنا گیری کو چار چاند لگایا, ترقی دی, لوگوں کے کاروبار کے اندر بھی ترقی ہوئی, اور لوگوں کے اندر بھی ایک طرح کا ایک اہمیت پیدا ہوئی دین کی, ایک جذبے بنے ان کے. ہم کو مانیتا ہے, ہم اقرار کرتے ہیں کہ بھائی تبلیغ کا کام سے بہت نفع ہوا لوگوں کو. اب ان سے پوچھو بھائی رتنا گیری والوں کو, بولا پاوس والوں, راجورا والوں, کرلا والوں, بیکروارا ناٹا والوں, کیوں نہیں آتے پھر آپ کیوں نہیں لگاتے چلا 4 مہینہ مقام اعمال 2.5 گھنٹے گھر گھر کی ملاقاتیں اور یہ گھر کی تعلیم, مسجد کی تعلیم. بھائی آپ کو بھی تو انوالو ہونا چاہیے نا تبلیغ میں, دعوت میں آپ کا بھی تو وقت لگنا چاہیے. چلا 4 مہینہ آپ کیوں نہیں لگاتے؟ اب یہ کہتے ہیں رتنا گیری اور بھائی صاحب اپن تو پکے دنیا دار آدمی, ادھر فیکٹری کا چکر, اس کی میٹنگ ہے تو ادھر کاروبار کا چکر, اور پھر بولے 1 مین شو, گھر کا میں ہی ذمہ دار ہوں, گھر کے پرابلمز بھی میرے کو سالو کرنا پڑتے اور باہر کی بھی سب ڈیل میرے کو دیکھنا پڑتی ہے. اپنے کو تو سر کھجانے کی فرصت نہیں. صبح 10 بجے میری میٹنگیں شروع ہوتی ہے تو 12 1 بج جاتا ہے. بولے رات کو میٹنگ اٹینڈ کرتے کرتے گھر والے بولتے ہیں جی یہ کیا 1 بجے رات کو روزانہ کا تم نے دھندا بنا رکھا ہے آنے کے لیے. آج تو میرے کو تو فرصت نہیں ہے سر کھجانے کے لیے. کہا تم لوگ تبلیغ والے بولے چلے 4 مہینے کی بات کرتے, یا سر کھجانے کے لیے گھنٹے کی فرصت نہیں اور تم 4 مہینہ مانگتے ہو, اپنے بچ کا نہیں ہے. تو میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, میرے دوستوں, رتنا گیری والوں, تب تو ہمارے اس جواب کا یہ مطلب نکلتا ہے کیا اللہ کے دین کا کام, تبلیغ کا کام, دعوت کا کام بیکار لوگوں کے کرنے کا کام ہے؟ جن کو میٹنگ نہ گھر, نہ فیکٹری, نہ کاروبار, نہ دھندا, نہ بیپار, وہ دین کا کام کرے جو بالکل بیکار ہو, جن کو کوئی ذمہ داری نہ ہو. جب تک ہمارے تمہارے دلوں کے اندر اللہ کے دین کی اہمیت, عظمت, عقیدت, محبت اور جس کو جو کچھ بھی رتنا گیری والوں اللہ نے دیا ہے, جب تک وہ اللہ کے دین کی نسبت پر بے وزن اور بے قیمت بنانے کا اندر میں داعیہ پیدا نہیں ہوگا, وہ اللہ کبھی میرے کو اور آپ کو نہ اپنا دین دے گا نہ ہم سے اپنے دین کا کام لے گا. ہاں اللہ بڑے غیرت والے, اللہ کا دین بڑا غیرت والا ہے. دنیا سب کو دیتا ہے, ابھی آپ سے کیا نام سے, دین سب کو نہیں ملتا. یہ بندے کی چوائس, اس کے امنگ, اس کے ارمان, اس کی چاہت, اس کا اندر کا داعیہ جان مال کے جھونکنے کا, اس پر اللہ دین دیتا ہے. دنیا تو سب کو ملتی ہے, چاہے اوٹیم کرو, چاہے یو ایس جا کر کماؤ, چاہے یو کے جاؤ, چاہے گلف میں جاؤ, وہ مقدر کی کہیں نہیں جاتی. بتا دے گا اللہ قدموں میں, مرے گا نہیں, اس کو مرنے نہیں دے گا جب تک اس کے نوالے, اس مقدر کا یہ لقمہ دانا کھا نہیں لیتا.
अल्लाह ने तो तय कर दिया है, लेकिन दीन को अल्लाह ने अपने बंदों पर छोड़ दिया। तुम जितनी मेहनत करोगे, जान लगाओगे, मान लगाओगे, मैं तुमको उतना दीन दूंगा। ये अबू तालिब इतनी कुर्बत हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, खानदानी निस्बत है, रिश्तेदारी है, रात दिन का उठना बैठना सब कुछ था, लेकिन अंदर बेतलबी और बेफिक्री थी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दावत के काम में साथ नहीं दिया। नतीजा क्या निकला? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा होने के बावजूद अबू तालिब का जनाजा बेईमानी की हालत में, कुफ्र की हालत में उठाए। ये साथ न देने की नहुसत है। इनके इंतकाल से पहले अबू तालिब के मक्के के चंद चौधरी सरदार बुरगुंडाल किस्म के लोग आए और आकर उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिकायत की अबू तालिब से। कहा आप अपने भतीजे को समझाओ, ये तबलीग तबलीग तबलीग, इससे तो बड़ा नुकसान हुआ है। बिरादरी का, खानदान का, रिश्तेदारों का फूट पड़ गई आपस में, बाप बेटे में, बीवी शौहर में, भाई भाई में। क्यों? हमारे तो 360 है और तुम्हारा एक, कैसे कॉम्प्रोमाइज हो सकती है? हमारे तो 360 माबूद है और तुम्हारा एक है। ला इलाहा, ये तो कह रहे किसी से कुछ नहीं होता और हमारे तो बहुत है। कॉम्प्रोमाइज नहीं है, मना करो, बुलाओ तुम्हारे महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि वो तबलीग बंद कर दे, दावत देना बंद करे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलब किया अबू तालिब ने। आप आए, कहा चाचा कैसे याद किया? कहा भतीजे, ये मक्के के चौधरी है, सरदार जिम्मेदार किस्म के लोग है, गुरु बंटाल, ये आए हैं और तुमसे कुछ कहना चाहते हैं। कहा चाचा मेरे से क्या काम है इनको, ये चौधरियों को मेरे से क्या लेना देना? कहा भतीजे जरा सुनो तो सही क्या बोलते हैं, देखो तो सही जरा। अब उन चौधरियों ने कहना शुरू किया, क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने जो तबलीग का काम शुरू किया इसको बंद करो, बहुत इंतशार हो रहा है इससे, बिरादरी में, इलाके में, बाप बेटे में, बीवी शौहर में, बंद करो। क्या चाहिए आपको बोलो, माल, मक्के का सारा माल लाकर हम आपके कदमों में डाल देंगे। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारी टक्कर का, तुम्हारी बराबरी का दूसरा कोई मक्के में मालदार नहीं होगा, इतना माल हम तुमको देंगे, लेकिन तबलीग बंद करो, दावत देना बंद करो। फिर कहा ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपको बड़ा बनने का शौक है, चौधरा चाहिए, वजारत चाहिए, ओहदा चाहिए, कुर्सी चाहिए, चलो हम इसके लिए भी तैयार हैं, हम तुमको अपना बड़ा बना लेंगे। जितने कबाइल अरब है ना मक्के में, अरब में, उन सारे कबाइल का सरदार हम आपको बना लेंगे। आपके हुक्मों के बगैर पत्ता भी हरकत नहीं करेगा, सारे कबाइल पर आपकी हुकूमत होगी, लेकिन ये तबलीग बंद करो। हम सब मिलकर आपको अपना बड़ा मानने के लिए, तस्लीम करने के लिए तैयार हैं, लेकिन छोड़ो तबलीग, दावत का काम बंद करो। फिर कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपका इरादा निकाह करने का है, कोई आपको खूबसूरत लड़की चाहिए, इशारा कर दीजिए, मक्के में जितनी हसीनाएं और जमीलाएं हैं ना, हम उन तमाम को इकट्ठी करके जमा करके आपके कदमों में लाके डाल देंगे। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जितनों से चाहो उतनों से निकाह कर लो, लेकिन तबलीग बंद करो, दावत देना बंद करो। फिर आखिर में कहा ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नऊजुबिल्लाह, अगर आपका दिमाग खराब हो गया है, तो जिन्नात का असर है, आपको कोई शहर का असर है, कोई जादू का असर है, जो आप ये तबलीग तबलीग करते हो ना, तो आप हमसे साफ क्लियर ही कह दें कि ये बात है, ताकि हम किसी अच्छे बड़े आमिल से, किसी बड़े हकीम साहब से आपका इलाज करेंगे। कहे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जवाब दो हमको, क्या चाहते हैं आप? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आह भरी, कहा चाचा जान, आप इन चौधरियों से कह दो ये लाकर मेरे एक हाथ में चांद रख दे और दूसरे हाथ में सूरज रख दे, तभी चाचा जान मैं इस तबलीग के काम को, दावत के काम को नहीं छोड़ सकता। क्या मतलब? जिस तरह चांद और सूरज का हाथ में लाकर रख देना ये नामुमकिन है, ऐसे ये भी नामुमकिन है कि मैं इस दावत के काम को, दीन की मेहनत को छोड़ दूं। या ये कि चाचा जान चाय जितनी मेरे को फैसिलिटी दे, राहत पहुंचाए, या ये कि चाय जितनी ये मेरे को तकलीफ दे, लेकिन चाचा जान मैं नहीं छोड़ सकता इस काम को, इनको जो करना है वो कर ले, मैं नहीं छोड़ूंगा ये काम। इस पर अबू तालिब कहने लगे, भतीजे तुमने तो अपना डिसीजन, अपना फैसला सुना डाला, अब मेरा डिसीजन, मेरा फैसला सुनो। अबू तालिब कहने लगे, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक तुम्हें जो करना है वो तुम करते रहो, मैं तुमको मना नहीं करूंगा, मैं नहीं रोकूंगा, जो करना है करो तुम, लेकिन ये भी सुन लो कि मैं तुम्हारी इस दावत में, मैं तुम्हारे इस काम में, इस तबलीग में मैं नहीं दूंगा तुम्हारा साथ। क्यों? तुम्हारा साथ देना यानी सारे कबाइले अरब से दुश्मनी मोल लेना, ये कौन करेगा बाबा? मैं तुम्हारा साथ दूंगा तो सारा अरब मेरा तो दुश्मन बन जाएगा, ये तो नहीं हो सकता। हाँ तुम्हें जो करना है वो करते रहो,
میرے دوستوں رتناگری والوں، یہی وہ ساتھ نہ دینے کا نتیجہ ہے، یہی وہ کام میں نہ لگنے کی نحوست ہے کہ سرکار مدینہ کے سگے چچا ہونے کے باوجود بھی ابو طالب کو ایمان نہیں ملا، بےمانی کی حالت میں، کفر کی حالت میں جنازہ اٹھا ہے ابو طالب کا. یہ نحوست ہے ساتھ نہ دینے کی. یہ ابو طالب بالکل لاسٹ سٹیج پر ہے، جان نکلنی باقی ہے، اور نگاہ مبارک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ابو طالب کے چہرے پر پڑی. آپ کا نگاہ پڑنا تھا، آپ سمجھ گئے اوہ میرا چچا مر رہا ہے، نکل رہی میرے چچا کی جان. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مرتے ہوئے چچا کو جھنجھوڑا، کہا چچا جان چچا جان. چچا نے آنکھ کھولی، کہا کیا ہے؟ بڑے پیارے انداز میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے میرے پیارے چچا، اے میرے پیارے چچا، صرف ایک مرتبہ، صرف ایک مرتبہ میں جس کلمے کی لوگوں کو دعوت دیتا ہوں، جس کلمے کی طرف میں لوگوں کو بلاتا ہوں، چچا جان آپ بھی اس کلمے کو صرف ایک مرتبہ، اور وہ بھی چپکے سے خاموشی سے میرے کان میں پڑھ کر سنا دو. آپ اتنا کرو، آگے کا سب میں سنبھال لوں گا، بس آپ اتنا کر دو. تم ذرا سگنیچر کرو، باقی میں سب ہینڈل کرتا. آدمی کہتا ہے نا خالی اس پہ ایک سگنیچر مار دو، بولے باقی آگے سب سیٹنگ میں کر لوں گا. بولے چچا جان صرف ایک مرتبہ اس کلمے کو سنا دو، سب سنبھال لوں گا، باقی آگے کا میں. اور کسی کو پتا بھی نہیں چلے گا کہ تم نے کلمہ پڑھا، اس لیے کہ میرے کان میں تم کلمہ پڑھ کے سنا دو. کیوں؟ تاکہ اللہ کی عدالت میں وٹنس بنوں، گواہ بنوں کہ اللہ میں گواہ ہوں، میرے ان کانوں نے اپنے چچا کا کلمہ سنا ہے، میں نے سنا ہے خود اپنے چچا کا کلمہ اپنے ان کانوں سے. کہا میں اللہ کی عدالت میں گواہی دوں گا چچا آپ ایک مرتبہ کان میں تو پڑھ دو. جب بہت اصرار کیا نا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فورس کیا نا، ابو طالب ذرا نرم پڑ گئے. چچا ذرا نرم پڑ گئے، کہنے لگے بھتیجے اتنا فورس کر رہے ہو تم، اب جی میرا بھی چاہتا ہے پڑھ ڈالو اس کلمے کو، تمہارا دل تو ٹھنڈا ہو جائے گا، دل خوش ہو جائے گا، تمہاری آنکھیں ٹھنڈی ہو جائے گی، کلیجہ خوش ہو جائے گا تمہارا. جی تو میرا بھی چاہتا ہے پڑھ لوں میں کلمے کو. لیکن مان فرمایا بھتیجے اصل میں بات یہ جو میرے خاندان کی عورتیں ہیں نا، مکہ کی عورتیں، قریش کی عورتیں، یہ میرے کو بزدل کہے گی طعنت کو. اور بولے ابو طالب ارے بولے ایک نمبر کا ڈرپوک آدمی تھا. کیا ہوا؟ بولے باپ دادا کا پرانا دین چھوڑ دیا اور بھتیجے کا نیا دین قبول کر لیا. کیوں؟ موت کے ڈر کی وجہ سے، آگ کے خوف کی وجہ سے، جہنم کے ڈر کی وجہ سے ابو طالب نے اپنا پرانا دین کو چھوڑ کر نیا دین قبول کیا بھتیجے کا. ابو طالب کہنے لگے قریش کی جو عورتیں نا مکہ کی میرے کو طعنہ دیں گی، بزدل کہیں گی، میرے خاندان کی عورتیں میرے کو ڈرپوک کہیں گی. ارے بولے ابو طالب ایک نمبر کا ڈرپوک آدمی تھا، موت کے ڈر سے کلمہ پڑھا، جہنم کے آگ کے خوف کی وجہ سے ابو طالب نے کلمہ پڑھا. کہا میرے کو بزدل سمجھا جائے گا، قریش کے خاندان کی عورتیں میرے کو طعنہ دے گی، ڈرپوک کہے گی، اس لیے کہا نہ بابا نہ، یہ تو نہیں ہو سکتا. مرتے مرتے ابو طالب نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ صاف سن لیجئے، آپ کے دین سے میرا کوئی تعلق نہیں، میں تو ہی اپنے پرانے باپ دادا کے دین پر مرتا ہوں. یہ کہا ہے بزرگوں، اور ابو طالب کی جان نکل گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف ہوئی، آپ کے دل پر ایک چوٹ لگی، ہائے میں اپنے چچا کو کلمہ نہیں پڑھا سکا. ارے میرا چچا اور نبی کا چچا ہو کر جہنم کی آنکھ بنی، جہنم کا ایندھن بنی، میرا چچا اور جہنم. اور وہ جو زندگی میں احسانات کیے تھے نا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ابو طالب نے، اب وہ سارے احسانات آپ کو یاد آنے لگے. کیسا ہیلپ کیا میرے چچا نے میری، کیسی میری خدمت کی ہے، کیسا میرے کو چاہتا تھا میرا چچا. اب وہ سب یاد آنے لگا. آپ سے رہا نہیں گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. آپ نے وہی چچا کی باڈی پر، چچا کے جنازے پر، چچا کی لاش پر کھڑے کھڑے فرمایا چچا جان کل قیامت کے میدان میں اللہ کی عدالت میں آپ کی سفارش کروں گا، آپ کو مانگوں گا میں اللہ کے یہاں پر. میرے بزرگ رتناگری والوں بس اتنا نکلنا تھا زبان مبارکہ سے، پورے کائنات کا نظام حرکت میں آ گیا. قرآن پاک کی آیت اتاری، اللہ نے جبرائیل کو بھیجا اور کہا جاؤ جبرائیل اور جا کر یہ فوراً کہہ دو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ کسی نبی کو، ایمان والے کو اس بات کی اجازت نہیں کہ وہ ہم سے بے ایمان کی سفارش کرے، اب چاہے مرنے والا نبی کا باپ کیوں نہ ہو، چاہے نبی کا چچا کیوں نہ ہو. سوچو تو صحیح رتناگری والوں، کتنی بڑی دولت دی اللہ نے میرے کو، تم کو ایمان کی دولت، کتنی بڑی نعمت ہے یہ اللہ کی. دنیا کی مارکیٹ میں آپ کو ہر چیز کا کوئی نہ کوئی بدل مل جائے گا. آپ بتلاؤ ایمان کا بدل کیا ہو سکتا ہے؟ ایمان کے بغیر آدمی کی نجات نہیں ہے، ایمان کے بغیر جنت کی انٹری نہیں ہے، ایمان کے بغیر جہنم سے چھٹکارا نہیں ہے. اعمال کی قبولیت کے لیے بھی ایمان شرط ہے، جنت کے داخلے کے لیے ایمان شرط ہے. اللہ نے خالص جنت ایمان والوں کے لیے بنائی، بے ایمان کا تو داخلہ بھی حرام ہے. ایسے چھٹکارا جہنم سے پانے کے لیے بھی ایمان شرط ہے. ایک آدمی تھا تو ایمان والا، لیکن کیا کرے زندگی گناہوں میں ڈوبی ہوئی تھی، نافرمانی کرتے کرتے دنیا سے چلا گیا، توبہ کی توفیق نہیں ہوئی، بغیر توبہ کے دنیا سے چلا گیا. اب جب اس ایمان والے کے اللہ کی عدالت میں پیشی ہوئی نا،
تو دیکھو بزرگوں، رتناگری والوں، اللہ جو اپنے بندے کو جنت میں لے کر جائے گا نا، وہ ایمان کی بدولت اپنے فضل سے لے کر جائے گا. لیکن یہ معاملہ اللہ کا فضل کا نہیں ہوا، بلکہ کائے کا ہوا؟ عدل کا، مطلب انصاف کا. اب جب انصاف کا معاملہ ہوا تو عمل نامے میں گندگی، نافرمانی، گناہ، اللہ نے کہا یہ تو بلیک لسٹ ہے، ڈالو اس کو بلیک لسٹ میں، ڈالو اس کو جہنم میں. اگر یہ قسمت کا مارا ایمان والا اپنے گناہوں کی نوسط کی بنا پر جہنم میں چلا بھی جائے نا، تو وہ اللہ رتناگری والوں اس گنہگار کو اس کے گناہوں کی سزا بھگتوا کر اس کو ایک نہ ایک دن کلین چٹ دے گا. کیا مطلب؟ اس کو جہنم سے باہر نکال دے گا. لیکن اللہ نہ کرے کوئی اللہ کا بندہ اگر بغیر ایمان کے دنیا سے چلا گیا، صدیاں گزر جائے گی، بڑے سے بڑے نبی کی سفارش بھی اس کے حق میں کام نہیں آئے گی. یہ جو دعوت و تبلیغ کی محنت ہے نا میرے بزرگوں، اسی ایمان کے بنانے کی محنت ہے. ایمان بنے گا تو اعمال بنیں گے، اعمال بنیں گے تو اللہ حالات کو سازگار بنائے گا. آج جو حالات بگڑے ہوئے، ان سب کی اصل بنیادی وجہ ہمارے تمہارے اعمال کے اندر بگاڑ پیدا ہو گیا. ہم نے کبھی اپنے کرتوتوں کو نہیں سوچا، کبھی نگاہ نہیں کہ یہ اللہ، یہ میری گھر والی دادی بن گئی، نانی بن گئی، کئی بچوں کی ماں بنی ہوئی ہے، اس کی پیشانی اللہ کے سامنے نہیں جھکتی. اللہ میری اولاد حرام کمائی کما کر لاتی ہے، اللہ اس کی زندگی میں نماز نہیں، میرا گھر تیری نافرمانی کا اڈا بن گیا، ہمارے گھر کے جوان، ہمارے گھر کے بوڑھے تیرے نافرمانی کے ساتھ زندگی گزارے، کمائیاں خراب ہو گئی، زندگی کے اندر بے دینی عام ہو چکی ہے. کبھی ہم نے اس کو نہیں سوچا، ہمارے افعال کیسے، ہمارے اعمال کیسے، ہمارے کرتوت کو ہم نے نہیں سوچا. میرے بزرگوں، اللہ کوئی ظالم تھوڑی ہے. اللہ کہہ رہے او رتناگری والو، تم کو تباہ کر کے، برباد کر کے، ہلاک کر کے، اور تمہاری راتوں کی نیندیں حرام کر کے، اور تمہارے کاروبار کی واٹ لگا کے ہم کو کیا ملے گا؟ اللہ کہہ رہے ما یفعل اللہ بعذابکم، میرے بندو تم کو عذاب دے کر میرے کو کیا ملنے والا؟ اللہ کو تو اپنے بندے سے بڑا عشق اور بڑا تعلق اور بڑی محبت اور بڑا لگاؤ ہے. ایک ماں اپنے بندے سے کیا محبت کرتی ہوگی. میرے بزرگ، اللہ 70 ماہوں سے زیادہ اپنے بندے پر مہربان ہے. یہ جو آج امت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشان ہے، اس کی بنیادی وجہ اس کے اپنے اعمال کا بگاڑ ہے. اللہ خود کہہ رہا ہے میرے بندو، یہ جو کچھ تم حالات دیکھ رہے ہو نا نرم زمین کے اوپر، یہ تمہارے اعمال کی وجہ سے. ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، اللہ کہہ رہا ہے یہ جو کچھ بھی تم اتار چڑھاؤ دیکھ رہے ہو، نہ اللہ ظالم ہے، نہ اللہ ظلم کو پسند کرتا ہے، نہیں خدا ظلم کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. یہ جتنے امت کے حالات آج بگڑے ہوئے، ان سب کی اصل بنیادی وجہ میرے بزرگ ہمارے اعمال کا بگاڑ. عمل کیوں بگڑا؟ عمل کا تعلق تو یقین کے ساتھ ہے، ایمان کے ساتھ ہے. ایمان میں ضعف اور کمزوری آ گئی. اور ایمان میں ضعف اور کمزوری کیوں آئی؟ ہر ایک اپنی جگہ مطمئن. بھائی صاحب میں تو خاندانی مسلمانوں کو کنتا، میرے باپ دادا چچا چایا سب مسلمان تھے، میرے کو کیا ضرورت ہے جماعت میں نکل کر ایمان بنانے کی، ایمان سیکھنے کی؟ میں کیا مسلمان نہیں ہوں کیا؟ ارے میرے بزرگوں، میں نے درمیان میں کہا نا، اپنے پاس خالی ایمان کا بھپکا بھنک بھی نہیں لگی اپنے کو. ارے ایمان والا ہوتا کیسا ہے؟ ایمان اس طاقت کا نام ہے، اس صفت کا نام ہے، اس کیٹیگری کا نام ہے، اس پاور کا نام ہے کہ جب آدمی کا یہ ایمان بنتا ہے نا، اللہ کا ڈر، اللہ کا دھیان، اللہ کا خوف، اس کی خشیت، اس کی عظمت اور رفعت اور بزرگی اور بڑائی، پھر یہ ایمان آدمی کو 100% اللہ کے حکموں کا پالن کرنے پر مجبور کر دیتا ہے. کیا مجال مسلمان اور جھوٹ بولے، مسلمان دھوکہ دے، مسلمان حرام کمائے، مسلمان کورٹ میں جا کر جھوٹی گواہی دے، اور مسلمان کسی کی زمین ہڑپ کر جائے، کسی کی دکان پراپرٹی کھا جائے، بیوہ بہن کا حق مارے. یہ اللہ کی قسم ہو ہی نہیں سکتا. ایمان آدمی کے پوری باڈی پر شریعت کی لگام لگا دیتا ہے. کیا مجال یہ ان آنکھوں سے پرائی بہو بیٹی کو تاکے جا کے مسلمان جھوٹ بولے، دھوکہ دے، حرام کمائے؟ میرے بزرگ کو ہو ہی نہیں سکتا. ایک ایک بدن کے ٹکڑے پر جز پر ایمان کنٹرول کرتا ہے. آج میرا تمہارا ایمان ہم کو کنٹرول نہیں کرتا، سود سے نہیں روکتا، حرام کمائیوں سے، جھوٹ اور رشوت سے نہیں روکتا. اتنا کہے کو جانے دو نا بابا. آج تمہارے ایمان کی اتنی دھجیاں اڑی، اتنی واٹ لگی ہوئی ہے کہ یہ ایمان ہمارا ہم کو اذان سن کر مسجد کے اندر نہیں لے کر آتا. رتناگری ہمارا مسجدوں کا شہر ہے. گولک میں مسجد، پاوس میں مسجد، ناٹا میں مسجد، لانجا میں مسجد. ہاں میرے بزرگوں، یہ اس طرف میں کھیڑ میں، داپولی میں، چپلون میں، مندرگڑھ میں کہاں نہیں ہے مسجد؟ مسلمانوں کی بستیوں کے اندر ہر جگہ مسجد ہے. بڑے بڑے اسپیکر لگا کے رکھے، مائکرو فون، اسپیکر پر بلاتا ہے مؤذن، اے بابا مہان شکتی اللہ کی شکتی ہے. اللہ اتنے بڑے، اللہ کی بڑائی کی کوئی حد نہیں. آ جا اس دربار کے اندر، اس مسجد میں آ جہاں سے سارے کوٹیشن پاس ہوتے ہیں. حی علی الصلاۃ، آ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آ کامیابی کی طرف، آ صلاۃ کی طرف، نماز کی طرف، فرما برداری کی طرف. تیرے 307 جوڑوں کا صدقہ ادا کر، جھکا دے اپنی پیشانی کو اس رب کے سامنے. لیکن جیسے آج ہمارے کوکن کے مسلمان نے قسم کھا رکھی ہے کہ
کہ محسن صاحب، بانگی صاحب، آپ 5 مرتبہ نہیں 50 مرتبہ چلاؤ، اس سے بڑے بڑے امپلیفائر اور مائکروفون پر چلاؤ، میرے کو کوئی فرق نہیں پڑتا. میں نہیں کہتا ہوں کہ میں نہیں آؤں گا تمہاری مسجد میں آؤں گا، نہ نہیں کہتا ہوں، لیکن میں تو 4 کے کندھوں پر سوار ہو کر آؤں گا. او میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میرے دوستوں، وہ کیا ہمارا ایمان جو اذان سن کر ہم کو مسجد میں نہ لے کر آئے، وہ ایمان میرے کو اور تم کو کیا خاک جنت میں لے کر جائے گا. یہ دعوت کی محنت اسی ایمان کے بنانے کی محنت ہے. صحابہ فرماتے تھے ہم نے پہلے ایمان کو سیکھا، جب ایمان اندر میں اتر گیا تو پھر کیپیسٹی اور استعداد و صلاحیت پیدا ہوئی اللہ کے حکموں کا پالن کرنے کی. رات کو اتری پردے کی آیت، صبح ایک عورت بھی مدینے میں بغیر پردے کے نظر نہیں آتی تھی. شراب کی حرمت آئی، شراب کے عاشق، شراب کے شوقین، شراب کے دلدادہ ایسی شراب کو چھوڑا ہے اور اس کو ختم کیا، اس کو بہایا ہے کہ جس دن شراب حرام ہوئی، ہمارے تمہارے یہاں رتنا گیری میں جیسے بارش کے دن میں ندیوں نالے کیسے بہتے، ایسے مدینے کی گلیوں میں سے شراب بہ رہی تھی. ایک حکم آنے پر وہ شراب کو انہوں نے چھوڑ دیا. ایمان آدمی کے اندر کیپیسٹی، استعداد و صلاحیت پیدا کرتا ہے اللہ کے حکموں پر چلنے کی. آج ہمارا ایمان کہاں کو چلنے دیتا. یہ دعوت کی محنت اسی ایمان کے بنانے کی محنت ہے میرے بزرگوں. اور صحابہ نے اس کو سیکھا، جان لگائی، اپنا مال لگایا. فرماتے تھے تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن. ہم نے ایمان کو پہلے سیکھا، پھر اس کے بعد میں احکامات کو سیکھا. صحابہ نے ایمان کو سیکھا، اللہ تعالیٰ نے ان کے ایماندار ہونے کی گواہی دی، ان کو آسمان سے سرٹیفکیٹ دیا. اللہ نے اولئک هم الفائزون، اولئک هم الراشدون، اولئک حزب اللہ. اللہ نے ان کو کہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہے، اللہ سے راضی. جنت سے، عرش سے ان کو سلام آتے تھے. اللہ نے ان کی تعریف کی. کن کی؟ جس جماعت کو سرکار مدینہ نے دعوت کے راستے سے ان کے اندر ایمان کی کسوٹی تیار کی. اللہ نے ان کو کہا رجال لا تلہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ یخافون یوما تتقلب فی القلوب والابصار. اللہ نے فرمایا جوان مرد ہے، یہ ایسے مرد ہے کہ ان کا بزنس، ان کی فیکٹری، ان کا کارخانہ، ان کی کھیتی، ان کا شاپنگ پلازا، شاپنگ سینٹر، ان کے فارم ہاؤس، ان کی تجارت کی منڈیاں، ان کے ملازمت کے ٹھیے، ان کی بیویاں، ان کے بچے، ان کی کھیتی، ان کی باغات، ان کو ہماری یاد سے غافل ہونے نہیں دیتی. کیوں؟ یہ وہ ہے جو نماز کے قائم کرنے والے ہیں، اپنے مالوں کو ہمارے راستے میں لٹاتے ہیں. اور یہ سب کیوں کرتے ہیں؟ اللہ نے کہا یخافون یوما تتقلب فی القلوب والابصار. یہ وہ ہے جو آخرت سے ڈرنے والے ہیں، قیامت کے دن سے ڈرنے والے کہ جس دن ہم دلوں کو آنکھوں کو الٹ پلٹ کر کے رکھ دیں گے. اللہ نے ان کی تعریف کی. اللہ نے کہا اولئک هم الفائزون، یہ کامیاب ہیں، اولئک هم الراشدون، یہ رشد و ہدایت والے. تو بھائی اللہ حضور کی یہ جماعت جو حضور نے دعوت کے راستے سے تیار کی، اولئک حزب اللہ، یہ ہماری اپنی جماعت ہے. اور ایک سرٹیفکیٹ دیا اللہ نے ان کو دنیا میں، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہے، اللہ سے راضی. حضور نے جنت کی خوشخبریاں ان کو سنائی کہ ابو بکر جنت میں، عمر جنت میں، عثمان جنت میں، علی جنت میں، طلحہ جنت میں، زبیر جنت کے ٹھیکیدار ہو گئے ہیں. لیکن بس بات ختم کرتا ہوں میرے بزرگوں، جنت کے ٹھیکیدار ہیں. اللہ نے دنیا میں ان کو ٹھیکیداری دی جنت کی، لیکن ان سب کے باوجود ان کو اللہ کی عدالت کی پیشی کے اندر حساب و کتاب کا اتنا ٹینشن، اتنا خوف، اتنا ڈر تھا. حضرت عمر فرماتے تھے عمر کاش تجھ کو تیری ماں نے پیدا ہی نہ کیا ہوتا. یہ کون کہہ رہا ہے جن کے بارے میں حضور نے کہا لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا وہ عمر ہوتے. اس عمر کا یہ حال تھا، اس عمر کا یہ حال تھا. اپنے آپ سے کہتے تھے کہ عمر کاش تجھ کو تیری ماں نے پیدا ہی نہ کیا ہوتا. کیا ضرورت ہے عمر تیرے دنیا میں آنے کے؟ لیکن عدالت میں اس کے کٹہرے میں اس رب کے سامنے تو کھڑا ہو کر کیا جواب دے گا اور کیا منہ دکھائے گا؟ آخرت اللہ کے ڈر کی وجہ سے کہتے تھے. کبھی فرماتے کاش عمر تو کوئی درخت کا پتا ہوتا، چلتا پھرتا جانور منہ مار دیتا، تیرے کو کھا کر پاخانے کے راستے سے مینگنی بنا کر باہر نکال دیتا. وہ مینگنی سوکھ جاتی، ہوا اس کو اڑا کر لے جا کر پھینک دیتی اور وہ پھر مینگنی مٹی بن جاتی. ارے عمر اللہ کی عدالت میں اس کے کٹہرے میں کھڑے ہونے کی نوبت تو نہیں آتی. یہ وہی عمر فاروق ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اپنے بیٹے کو وصیت کی. کہا بیٹا جب تم دیکھو میری جان نکل رہی ہو، میں مر رہا ہوں، تو میری باڈی کو، میرے جسم کو مٹی میں زمین پہ ڈال دینا. اور جب جان نکل رہی تھی نا حضرت عمر کی، تو یہ اپنے یہ منہ، یہ ناک، یہ پیشانی، یہ گال ایسا مٹی میں زمین میں مسلتے تھے، رگڑتے تھے منہ کو زمین پر اور کہتے تھے عمر اللہ نے تیرے کو معاف نہیں کیا تو تیرا کیا ہوگا. کبھی فرماتے کاش عمر کس حالت کو دیکھ کر، زمین پہ منہ رگڑ رہے نا مٹی میں، کہتے تھے کاش عمر کس حالت کو دیکھ کر اللہ کو دیا آ جائے، اللہ کو ترس آ جائے، اللہ کو رحم آ جائے اور اللہ عمر کو معاف کر دے. یہ وہی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ. حضرت حذیفہ کے پاس جاتے ہیں. کون ہے حضرت حذیفہ؟ یہ حضور کے رازدار تھے. کون؟ منافق مدینے میں. اس کا علم حضور نے ان کو بتلایا تھا، یہ فلاں فلاں فلاں، یہ سب مدینے کے بلیک لسٹڈ ہے. کیا مطلب؟ منافق
मुनाफिक उसको कहते हैं जबान का मोमिन दिल का बेईमान। इसको मुसलमानों से बुग़्ज़ होता है, अदावत होती है, नफरत होती है, ये दीन का दुश्मन होता है, इस्लाम का दुश्मन होता है। ऐसे हुजूर के ज़माने में मदीने में थे। और वो कौन है? हुजूर उनको जानते थे और उसकी निशानदेही हज़रत हुज़ैफा को आपने बताई दी है, मदीने में ये ना ये फला फला ये मुनाफिक है। हज़रत उमर क्या करते, उनके पास जाते हज़रत हुज़ैफा के पास, उनको पटाते, देख भाई हुज़ैफा, वो जो थे वो हुज़ैफा ने ब्लैक लिस्ट दिए ना, मदीने के जितने ब्लैक लिस्ट के थे मुनाफिक जो नाम तुमको बदला है, वो कौन कौन है मेरे को कोई लेना देना नहीं, XYZ जो भी होगा अपने को कुछ लेना देना नहीं, बस हुज़ैफा तुम मेरे को इतना बताओ, वो जो सरकार मदीना ने तुमको मुनाफिकीन के नाम बदला है, वो मुनाफिकीन के फहरिस्त में मुझ उमर का नाम तो नहीं है। और रत्नागिरी वालों, अरे वो सब कुछ करके डरते थे, हम कुछ नहीं करेंगे भी नहीं डरते। हमारे दिलों से अल्लाह का डर निकल गया, अल्लाह का ध्यान निकल गया, अल्लाह का खौफ और उसकी खशियत और उसकी अज़मत, उसकी नफरत और उसकी बुजुर्गी और उसकी बड़ाई, उसकी पाकी निकल गई। हमने नहीं पहचाना वो अल्लाह किस कुद्दत और ताकत का मालिक है। ये दावत की मेहनत, ये तबलीग की मेहनत, ये चिल्ले और 4 महीने की जमातें, ये मकामी आमाल, ये 2.5 घंटे की मेहनत, ये घर की तालीम, मस्जिद की तालीम, ये मस्जिद की आबादी की मेहनत, ये छोटी छोटी जमात बनाकर पूरे महल्ले को, इलाके को, बस्ती को मेहनत का मैदान बनाना, इन सब का मकसद, हमारे इन इज्तिमात का मकसद और निचोड़ और खुलासा यही है कि हज़रत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के अंदर ईमान की जो कसौटी तैयार की, जो पावर ईमान का अपनी उम्मत में दावत के रास्ते से तैयार किया, ये उम्मत दोबारा उस मकाम पर आ जाए जिस मकाम पर लाकर आपने छोड़ा और फिर आप दुनिया से पर्दा फरमा गए। ये मेहनत इसी ईमान के बनाने की मेहनत है। इसके लिए मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, ये जितना पूरा मत बैठा हुआ मजमा है ना, ये तय कर ले कि इंशाअल्लाह ये इस ईमान की मेहनत को, ये दावत को, ये नक़्ल हरकत को, ये बैठने वाला मजमा मौत तक अपनी जिंदगी का मकसद बनाएगा। करोगे ना मेरे बुजुर्गों? और देखो आखिरी बात, रोजी का मालिक तो अल्लाह है। आपके ज़हन से निकाल दो, अपनी रत्नागिरी में, खेर, दापोली, चिमटोड़, मंदनगढ़ में कितने अल्लाह के बंदे कारे मिट्टी का काम करते हैं, बेचारे बेपढ़े लिखे होते, अल्लाह उनके मुकद्दर की 2 रोटी 2 बोटी उनको देता है। मेरे बुजुर्गों, हम तुम सरकार मदीना के दीन का काम करें और अल्लाह मेरे और आपको भूखा मारी, अल्लाह की गैरत के खिलाफ है कि वो अल्लाह बनियों वाली मेहनत करने वाले को रोजी रोटी पहुंचा, हम सरकार का काम करें, अल्लाह हमको भूखा मारे, ये तो हो ही नहीं सकता। कुछ नहीं था सहाबा के पास, नंगी भूख की कौम, गिरी पड़ी कौम, दांतों से पत्ते चाटकर पेटों पर पत्थर बांधती थी, लेकिन अल्लाह के दीन का काम किया, दीन के काम में लगे। अल्लाह ने ऐसा नवाजा इनको मेरे बुजुर्गों, जो दांतों से पत्ते चाटकर पेटों पर पत्थर बांधते थे, जब काम किया उन्होंने अपनी जात से अपने को दीनदार बनाया, फरमाते थे हमने इन्हें हाथों से फावड़ों से सोना काट काट के तकसीम किया है, अपनी गुर्बत और जिल्लत को अल्लाह के दीन पर लगाया। अल्लाह ने दुनिया में इनको ऐसी इज्जत दी जिनसे बकरियां नहीं चराई जाती थी, अल्लाह ने मुल्कों की गवर्नर या इनके कदमों में लाके डाली। इसलिए रत्नागिरी वालों के ज़हन से निकाल दो कि भाई साहब या अपन तबलीग वाले के नात को लगे तो अपने को तो बाजारपेट की चौक में टोकरा लेकर, कटोरा लेकर खड़ा होना पड़ेगा। हो नहीं सकता, ये कुछ नहीं था साहबा के पास, नंगी भूखी कौम थी, गिरी पड़ी कौम थी, दांतों से पत्ते चबाते थे, पेटों पर पत्थर बांधते थे, लेकिन जब अल्लाह के दीन का काम किया, फरमाते थे इस काम की बरकत से हमको अल्लाह ने इतना नवाजा, फावड़ों से सोना काट काट के हमने तकसीम किया। फावड़ों से देखा भी नहीं होगा खाक में फावड़ों से सोना। दीन आएगा ना, सारी पनौती अल्लाह इस उम्मत की दूर करेगा। ये मेहनत जिंदगी में दीन के जिंदा करने की मेहनत है। इसलिए एक तो ये तय कर लो, मौत तक ये काम को मकसद बनाए, करोगे ना इंशाअल्लाह। और देखो